بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ 38ویں نشست ہے، اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة العلق کی آیت نمبر 9 اور 10 کی تفسیر آپ کے سامنے پیش کی جائے گی. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، یعنی کیا آپ نے دیکھا نہیں یا مجھے بتلائیے، دونوں طرح کے اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے، وہ شخص جو نماز پڑھنے والے بندے کو روکتا ہے، نماز پڑھنے والے بندے کو نماز سے روکتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کریمہ میں جو اسلوب اختیار فرمایا ہے أرأيت، یہ عربی زبان کا عام اسلوب ہے. قرآن مجید میں أرأيت کم و بیش 3 سے 4 مقامات پر بیان کیا گیا ہے. أرأيتم جمع کا صیغہ بھی ہے، قل أرأيتكم ایسا بھی صیغہ ہے. تو ان سب کے معنی یہی آتے ہیں کہ آپ مجھے خبر دیں، مجھے بتلائیے کہ آپ نے دیکھا نہیں، یعنی کہ آپ کو تعجب نہیں ہو رہا ہے یہ منظر دیکھنے کے بعد بھی. یہ سب اس کے اندر معنی آتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ أرأيت، یعنی اخبرنی، مجھے خبر دیں، مجھے بتلائیں، ذرا مجھے بتلائیے تو صحیح، کیا آپ نے یہ دیکھا نہیں. اس کو کہتے ہیں کلمۃ التعجب، یعنی تعجب کا اظہار کرنے کے لیے کلمہ استعمال کیا جاتا ہے. یعنی کوئی حالت ہوتی ہے، کوئی منظر ہوتا ہے، کوئی حادثہ پیش آیا ہوتا ہے، اور اس وقت یہ بات بتلائی جاتی ہے کہ أرأيت، کیا آپ نے دیکھا نہیں، کیا آپ نے، یعنی یہاں أرأيت کے معنی جو یہ صرف آنکھوں سے دیکھنے والی بات نہیں ہے، دونوں باتیں آتی ہیں، آنکھوں سے دیکھنے والی بات بھی اور جو جس انسان دل سے سمجھتا ہے، محسوس کرتا ہے، وہ بھی اس کے اندر داخل ہے. أرأيت الذي ينهى، قاضی شوقانی رحمہ اللہ نے ایک بات یہ لکھی ہے کہ أرأيت میں تا جو خطاب کے لیے ہے، اس میں ایک بات حافظ قاضی شوقانی رحمہ اللہ نے الفتح القدیر میں لکھا ہے، فتح القدیر جو ان کی تفسیر ہے، کہ گویا کہ اس کے اندر ایک طرح کی شناعت اور قباحت بیان کی جا رہی ہے، اور أرأيت کہہ کر کے یہ بات بتلائی جا رہی ہے کہ جو بھی قرآن پڑھے گا تو گویا کہ اس سے خطاب کیا جا رہا ہے، گویا کہ منظر اس کے سامنے ہے کہ تم نے دیکھا نہیں اس قبیح منظر کو، تم نے دیکھا نہیں اس قبیح شخص کو، تم نے دیکھا نہیں اس بدترین انسان کو، کیا حرکت کی ہے اس نے، گویا کہ وہ اسلوب اختیار کیا گیا ہے. أرأيت الذي ينهى عبدا اذا صلى، یہ جو دو آیتیں آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں، ان دو آیتوں کی میں جو صیغے ہیں اور ان دو آیتوں میں ایک اسم ہے، اس سے متعلق ایک بات کہی گئی ہے جو میں آپ کے سامنے رکھوں گا. ابن عاشور رحمہ اللہ جو تونس کے ہیں، الجزائر کے اس علاقے کے، ان کی جو تفسیر ہے التحریر والتنویر، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ أرأيت الذي ينهى، ينهى جو صیغہ ہے وہ فعل مضارع ہیں، وہ فعل مضارع ہیں جس کے اندر حال اور مستقبل کا معنی آتا ہے، جبکہ وہ ابو جہل کا جو روکنا ہے، ابو جہل کا جو بدترین عمل تھا وہ گزر چکا ہے. أرأيت الذي نهى، ایسے نہیں کہا رب العالمین نے، یعنی جس نے روکا، یعنی اور روکنا اس کا عمل ہو چکا ہے. ينهى فعل مضارع اس لیے لایا گیا ہے کہ اس کے اندر حال اور مستقبل کا معنی آتا ہے، گویا کہ اس واقعے کو تازہ رکھا گیا ہے، گویا کہ حال میں ہوا ہے، یعنی آپ کے سامنے ہیں، آپ محسوس کر رہے ہیں، گویا کہ اس کو ایک پرانا واقعہ نہیں بیان کیا جا رہا ہے، گویا کہ آدمی قاری جب بھی پڑھے، آدمی جب بھی اس کی تلاوت کرے، یوں محسوس کرے کہ وہ حال، ابھی حال سے متعلق بات کی جا رہی ہے، فی الحال کا قصہ ہے، ایسے تاکہ اس چیز کو تازہ رکھا گیا ہے. یعنی أرأيت الذي ينهى عبدا اذا صلى. ابن عاشور رحمہ اللہ نے ایک بات یہ بھی لکھی ہے کہ اذا صلیت نہیں کہا گیا، کہ جب آپ نے نماز پڑھا تو اس نے روکا، ایسے نہیں کہا گیا اذا صلیت، کہا کہ اذا صلى. یعنی یہاں پر بھی ایک بات یہ بتلائی گئی ہے کہ نماز آپ پڑھ رہے ہیں یا کوئی اور پڑھ رہا ہے، قطع نظر
اس کے کہ کون پڑھ رہے ہیں، نماز ایک عظیم عمل ہے، اس عمل سے روکا جا رہا ہے، آپ کو اس پہ تعجب نہیں ہوتا؟ ارأیت الذی ینہا عبدا اذا صلى، اذا صلیت نہیں کہا گیا، اذا صلى، یعنی آپ پڑھ رہے ہیں تو بھی بات ہے، حالانکہ آپ پڑھنا بھی ایک عظیم چیز ہے، ایک عام انسان کے پڑھنے میں، ایک نبی کے پڑھنے میں آپ کو بھی روک رہے ہیں، بہت بڑی بات ہے، لیکن دیکھو اس نے نماز سے روک رہا ہے، اتنی عظیم چیز، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم پر اتنا عظیم عمل انجام دیا جا رہا ہے اور اس سے روک رہا ہے، تو گویا کہ اس کی خطورت بتلائی جا رہی ہے۔ روح المعانی میں، روح المعانی فی تفسیر القرآن العظیم والسبع المثانی، یہ جو تفسیر ہے علامہ آلوسی رحمہ اللہ کی، شہاب الدین ابو الثنا محمود ابن عبداللہ بغداد کی بڑی قداور شخصیت ہیں، انہوں نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ایک بات یہ بھی لکھی ہے، اب میں بھول رہا ہوں کہ جو ہے یہ ان کا اپنا ذاتی نقطہ ہے یا انہوں نے کسی سے نقل کیا ہے، مجھے جہاں تک لگ رہا ہے کہ انہوں نے کسی سے نقل کیا ہے لیکن نام ذکر نہیں کیا ہے انہوں نے، واللہ اعلم، ایک مرتبہ آپ مراجعہ کر لیں۔ انہوں نے لکھا کہ ارأیت الذی ینہا نبیاً اذا صلى، ایسے نہیں کہا، عبداً اذا صلى، عبداً، یعنی اس میں انہوں نے ایک نقطہ یہ بتلایا ہے کہ عبداً یعنی آپ نبی ہیں کہ نبی نہیں ہے، کوئی بھی ہو، ایک مسلمان اللہ کی عبادت کرنے کے لیے کھڑا ہے، عبداً یعنی یہ بات بتلائی جا رہی ہے کہ عبداً ایک عام انسان ہی صحیح اللہ کی عبادت کے لیے کھڑا ہے، اسے روکنا ہی جائز نہیں ہے، تبھی جبکہ آپ تو نبی ہیں، آپ تو اللہ کے رسول ہیں، آپ تو افضل الرسول ہیں، آپ کو روکا جا رہا ہے تو اس کی اہمیت کتنی بڑھ جاتی ہے، جبکہ عبدن ایک عام بندہ، ایک عام انسان، وہ بھی نماز پڑھ رہا ہے، اس کو اس کی عبادت سے روکا جا رہا ہے، تب بھی خطرناک چیز ہے۔ بلال ہو جو معاشرتی سماجی زندگی میں ایک عام انسان، عمار ایک عام انسان، سماجی زندگی کی اگر بات کرتے ہیں رضی اللہ عنہم اجمعین، لیکن آپ کو روکنا بھی ایک معنی رکھتا ہے، ایک بدترین چیز ہے، چھ جائے کہ ایک نبی کو، چھ جائے کہ اللہ کے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم، ایسی باتیں اس تفاصیل میں بیان کی گئی ہیں۔ بہرحال تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھنے کے لیے حرم میں تھے اور آپ کو نماز سے روکا گیا، اللہ رب العالمین نے فرمایا، یہ تو نہایت عجیب بات ہے، نہایت عجیب بات ہے، ارأیت الذی ینہا عبداً اذا صلى۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں یعنی ایک بات، یعنی یہ بات بھی پیش نظر رہنی چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی اس خاص واقعے کو رکھ کر کے ایک خاص بات نہیں بتلائی ہے، بلکہ یہ بات، یہ عمل جس سے بھی صادر ہوگا، یہ عمل جس سے بھی صادر ہوگا اور جب بھی صادر ہوگا اور دنیا کے کسی بھی مقام پر صادر ہوگا، سب اس زمرے میں آ جاتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے ابو جہل سے متعلق تو بیان فرمایا کہ اس نے روکا تھا، روکنے والا وہ تھا، جس کو روکا گیا وہ اللہ کے رسول تھے صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن یہ واقعہ خاص نہیں ہے اور یہ ایک کہانی کے طور پر یہ بات نہیں پیش کی جائے گی، یا کم از کم ایک صحیح قصے کے طور پر بیان کر کے ہم اکتفا نہیں کریں گے، بلکہ دنیا میں جب بھی، جہاں بھی، جو شخص بھی جس مسلمان کو کبھی بھی روکے گا، وہ سب اس زمرے میں آ جاتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ میں بیان فرمایا، وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے؟ شیخ محمد ابن صالح ابن العثیمین رحمہ اللہ نے وہ سورۃ الانعام کی جو آیت ہے، ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا، غالباً اس آیت کریمہ کی تفسیر میں لکھی، میں نے بہت پہلے پڑھا تھا وہ، تو اس آیت کریمہ کی تفسیر میں آپ نے لکھا کہ ایک اسلوب ہے یعنی عربی زبان کا، خصوصاً قرآن میں جو استعمال کیا گیا، احادیث میں بھی استعمال ہوا ہے اس طرح کا اسلوب، کہ اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے، یعنی مطلب یہ ہے کہ ان امور میں اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے، کس بیانی کی بات آتی ہے تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام پر جھوٹ گھڑنے، کوئی جھوٹ بولتا ہے تو اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے۔ بہت سارے نیکیوں سے لوگ روکتے ہیں، لیکن جب اللہ کے گھروں سے روکتے ہیں، اللہ کی عبادت سے روکتے ہیں، تو اس باب میں اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے، یہ بات بتلائی شیخ ابن العثیمین نے رحمہ اللہ۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے یعنی وہ مراد لیا ہے کہ جو عیسائیوں نے بیت المقدس میں اہل اسلام کو عبادت کرنے سے روکا تھا، اور جو ہی سیاق سباق بھی وہی بتلا رہا ہے، ابن جریر الطبری نے اسی کو راجہ قرار دیا ہے، کیونکہ سورۃ البقرہ کی اس آیت کریمہ کے آس پاس میں دیکھیں آپ تو وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، اس سے پہلے بھی یہود و نصارہ کا ہی ذکر ہے، بعد میں بھی وہی ذکر ہے، لیکن حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے، حافظ صلاح الدین یوسف نے بھی لکھا ہے اس کو حافظہ اللہ، کہ حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے یعنی اس بات کو راجع قرار دیا ہے کہ یہ جو لوگ جو حرم میں، حرم مکی میں
کفار قریش نے اہل اسلام کو روکا، یہاں تک کہ مجبور کر کے انہیں نکال دیا گیا، پھر صلح حدیبیہ کے موقع پر بھی اندر آنے سے روکا ان کو۔ تو دیکھیں، یہاں پر ایک تو مسجد آنے سے روکنا اور دوسرا عبادت کرنے سے روکنا، اللہ تعالیٰ کے ذکر سے روکنا، یہ سب خطورتیں اس کے اندر جمع ہو جاتی ہیں۔ اس ناحیے سے آپ دیکھیں کہ ابو جہل کا یہ عمل کس قدر عظیم عمل تھا۔ یہاں پر ایک سوچنے کی بات یہ بھی ہے کہ علامہ آلوسی رحمہ اللہ نے ایک دل دہلانے والی بات کی ہے اور ہماری آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں جتنے بھی لوگ میری اس بات کو سنیں گے وہ اپنے معاشرے میں، اپنے گھروں میں اس کو محسوس کریں گے کہ جو لوگ بھی اللہ کی عبادت سے روکتے ہیں، اگر مان لیجیے کہ یعنی اگر ہمارے ساتھ کوئی شخص ہے، ہم کسی کام میں مشغول ہیں اور نماز کا وقت ہو گیا ہے، میں اپنے آپ میں مشغول ہو چکا ہوں نماز کے باب میں، تو میرا اپنا ایک برا عمل رہے گا۔ لیکن ایک شخص ایک کام میں مصروف رہتا ہے اور دوسرے مسلمان کو بھی اس کام میں مصروف رکھا لیتا ہے، کرا لیتا ہے، رکھ لیتا ہے اور اسے نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دیتا ہے، وہ بھی اس آیت کے زمرے میں آ جاتا ہے۔ اگر کوئی ذمہ دار قسم کا مسلمان، چاہے وہ کسی ادارے کا، کسی اسکول کا ذمہ دار ہو، یا وہ کسی کمپنی کا ذمہ دار ہو، کسی دکان کا ذمہ دار ہو، اپنے ماتحت مسلمان کو وہ نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دیتا، روکتا ہے، وہ بھی اس آیت کریمہ کے زمرے میں آ جاتا ہے۔ علامہ آلوسی رحمہ اللہ نے کہا، وَقَدْ اُبْتُلِيَ كَثِيرٌ مِّنَ النَّاسِ وَقَدْ اُبْتُلِيَ بِهِ كَثِيرٌ مِّنَ النَّاسِ، یہ آپ کے الفاظ ہیں، کہا کہ بڑی تعداد میں لوگ اس میں جو ہے مطلب مبتلا ہیں کہ وہ اپنے ماتحتوں کو کسی نہ کسی اعتبار سے، یا ہو سکتا ہے کوئی دوست اپنے دوست کو نماز سے روک لیتا ہے کسی وجہ سے، یہ سب اس کے اندر داخل ہو جاتے ہیں۔ علامہ آلوسی رحمہ اللہ نے ایک اور بات یہ بھی لکھی ہے کہ بات اس آیت کریمہ میں نماز کا ہے، نماز کی بات ہے، لیکن کسی بھی کار خیر سے، کسی بھی اچھے عمل سے، حج سے، زکوٰۃ سے، روزہ سے، دیگر صدقات و خیرات سے، سچ بولنے سے، اور جو ہے دیگر کوئی بھی عبادت کی قبیل سے، کوئی بھی چیز ہو، اللہ کے تقرب کا کوئی بھی عمل ہو، اس سے کوئی بھی روکتا ہے، سب اس زمرے میں آ جاتے ہیں جو اللہ کے تقرب کے لیے کسی کو روکتے ہیں، سب اس وعید میں آ جاتے ہیں عیاذن باللہ، اس تفاوت کے ساتھ، کسی کا زیادہ کسی کا کم، لیکن جو اس اعتبار سے وہ سب داخل ہو جاتے ہیں۔ سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ جو کتاب ہے شیخ محمد ناصر الدین البانی کی رحمہ اللہ، اس میں شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے، پہلی جلد ہے اور آپ دیکھو مجھے صفحہ نمبر یاد نہیں رہتا ہے، کم و بیش 200 کے آس پاس، 201 200 دیکھ لیجئے آپ، اس میں ایک حدیث ذکر کی ہے جو زبانوں پہ مشہور ہے، زبانوں پہ ہے لوگوں کے، جو بہت ہی مشہور ہے۔ اس حدیث کے اندر بات کیا آتی ہے کہ اذا کان الخطیب سعد المنبر، اگر خطیب جو ہے منبر پر چڑھ جائے خطبہ کے لیے، جمعہ خطبہ کے لیے، فلا صلاۃ ولا کلام، نہ نماز ہے نہ جو ہے گفتگو ہے، ایک باطل روایت ہے۔ حالانکہ عہد فاروق میں، صحیح بخاری کی روایت ہے، عہد فاروق میں جو ہے خطیب منبر پر بیٹھنے کے باوجود بھی، جیسے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ منبر پر بیٹھتے تھے تب بھی لوگ بات کرتے تھے، جب خطبہ شروع کرتے تھے پھر بات چیت ختم کر لیتے تھے، لیکن اگر کوئی شخص اس دوران آ رہے ہیں جب خطیب ممبر پر ہوں، خطبہ دے رہے ہوں اور نماز کے لیے آتے ہیں، تو انہیں دو رکعت نماز پڑھنے کا حق ہے، نماز پڑھنا چاہیے، اللہ کے رسول نے تو نماز پڑھنے کی تلقین کی علیہ الصلوۃ والسلام، اور بکثرت احادیث ہیں صحیح بخاری میں بھی، دیگر حدیث صحیح مسلم یعنی صحیح ہین میں، دیگر حدیث کی کتابوں میں، اور کئی واقعات ہیں، اور شیخ البانی نے بھی کافی ذکر کیا ہے رحمہ اللہ، وہ ہمارا موضوع نہیں ہے۔ شیخ البانی رحمہ اللہ نے جو بات لکھی وہ بڑی عجیب بات لکھی ہے، آپ نے لکھا کہ یہ ایک باطل روایت ہے کہ جب ممبر پر خطیب چڑھ جائے، اذا صعد الخطیب المنبر، ایسے کچھ الفاظ ہیں کہ ممبر پر جب خطیب چڑھ جائے تو فلا صلاۃ ولا کلام، اور میں سمجھتا ہوں کہ امام طبرانی رحمہ اللہ کے المعجم الکبیر وغیرہ کا حوالہ دیا ہے، ہو بہو یہ الفاظ تو المعجم الکبیر میں نہیں ہیں، مجمع الزوائد میں ہو بہو یہ الفاظ ہیں جو آپ نے نقل کیا ہے امام حیثمی رحمہ اللہ نے۔ مجھے کہنا کیا ہے آپ کو اس باب میں کہ شیخ البانی رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ ایک باطل روایت ہے کہ ایک خطیب ممبر پر چڑھ جاتا ہے اور خطبہ دے رہا ہوتا ہے، اس دوران میں کوئی شخص آتا ہے تو دو رکعت پڑھ کر کے بیٹھنا چاہیے اور خطیب روکتا ہے کہ نہیں نماز مت پڑھو، بیٹھ جاؤ۔ کہا کہ جو شخص ایسا کرتا ہے، شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے کہا کہ صحیح روایات میں تو دو رکعت نماز پڑھنے کی تلقین ہمیں ملتی ہے، اور اگر خطیب روکتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ وَإِنِّي لَأَخْشَى یعنی عَلَى مِثْلِهِ أَنْ يَدْخُلَ فِي هَذَا الْوَعِيدِ، ایسے الفاظ ہیں آپ کے، مجھے ڈر لگتا ہے کہ یہ خطیب اس وعید میں داخل ہو جائے گا۔ اَرَأَيْتَ الَّذِي يَنْهَى عَبْدًا إِذَا صَلَّى، کہ دو رکعت نماز پڑھنا مشروع ہے اور ایک خطیب روکتا ہے تو وہ بھی اس کے اندر داخل ہو جائے گا، ایسی بات لکھی شیخ البانی نے رحمہ اللہ۔
امام طبرانی رحمہ اللہ کی المعجم الصغیر میں ایک روایت آتی ہے جسے مجمع الزوائد و منبع الفوائد میں امام ہیثمی نے ذکر کیا ہے، لیکن وہ روایت درست نہیں ہے، اور اس روایت کو حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے تلخیص الحبیر میں، التلخیص الحبیر میں، فتح الباری میں بھی کتاب العیدین کی شرح کرتے ہوئے اس کے ضمن میں، اور کئی اہل علم نے اس کو، حافظ عراقی نے رحمہ اللہ اجمعین اس روایت کو ضعیف قرار دیا ہے۔ وہ روایت کیا ہے کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت میں کی، وہ روایت جو سندن بھی ضعیف ہے اور متن کے اعتبار سے بھی ضعیف ہے جو میں پیش کرنے جا رہا ہوں، کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت میں کہ عید کی نماز کا معاملہ تھا، ہم جانتے ہیں اور تقریباً سب مسلمان عملی طور پر دیکھ کے اس سے واقف ہو چکے ہیں، بھلے ہی حدیث ہونی نہ معلوم ہو لیکن عملی طور پر تو سب واقف ہیں کہ عید کی نماز سے پہلے نہ کوئی نماز ہے نہ بعد میں کوئی نماز ہے، سب جانتے ہیں الحمدللہ، عملی طور پر تو سب مسلمان اس کو دیکھتے آ رہے ہیں۔ تو علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے عہد میں کسی شخص نے اور کچھ لوگوں نے عید کی نماز سے قبل جو ہے دو رکعت نماز پڑھ لی، علی بن ابی طالب سے جا کر کے کہا گیا کہ آپ روکیے ان کو، آپ خاموشی اختیار کیا آپ نے، اور نماز کے بعد بھی کچھ لوگوں نے نماز پڑھ رہے تھے، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے پاس کچھ لوگ گئے اور جا کر کے کہا کہ آپ ان کو روکتے نہیں، یا امیر المومنین الا تنہا ہو، آپ انہیں روکتے نہیں؟ تو علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے جو موقف اختیار کیا، کہا کہ جو ہے دیکھیے رہا معاملہ، مجھے یہ پوچھو کہ سنت رسول سے ثابت ہے کہ نہیں، میں کہوں گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نماز سے قبل نہ کوئی نماز پڑھی نہ بعد میں کوئی نماز پڑھی، میں اتنا کہوں گا، کوئی پڑھتا ہے تو میں نہیں روکوں گا، کیونکہ میں روکتا ہوں تو میں اس وعید میں آ جاؤں گا، اور ایت الذی ینہا عبدا اذا صلی، لیکن دیکھیے یہ روایت سنت کے اعتبار سے بھی ضعیف ہے، ابراہیم ابن النعمان سے متعلق اس کے اندر جو ہے کلام کیا گیا ہے، وہ میرا موضوع نہیں ہے کہ میں اس تفصیل میں گفتگو کروں۔ تو یہ روایت سندن بھی ضعیف ہے اور متن کے اعتبار سے بھی یہ درست نہیں ہے، کیونکہ جو چیز خلاف شریعت ہے اس سے روکنا چاہیے، بھلے ہی وہ نماز ہو، بھلے ہی وہ سجدہ ہو، جو خلاف شریعت ہے۔ آپ دیکھیں سعید بن مسیب رحمہ اللہ کے بارے میں بہت معروف ہے کہ آپ نے کسی شخص کو سورج طلوع ہونے کے بعد، سورج طلوع ہونے سے پہلے فجر کی نماز کے بعد دو رکعت نماز پڑھتے ہوئے آپ نے دیکھا، آپ نے منع کیا، آپ نے نماز سے منع نہیں کیا، آپ نے، اس نے کہا کہ میں تو نماز ہی تو پڑھ رہا ہوں، فجر کی نماز کے بعد سورج کے طلوع ہونے سے قبل ایک شخص دو رکعت نماز پڑھ رہا تھا، تو آپ نے منع کیا، اور اس شخص نے کہا کہ میں تو نماز ہی تو پڑھ رہا ہوں، کہا کہ جو ہے میں نماز سے نہیں روک رہا ہوں، سنت کے خلاف آپ عمل کر رہے ہیں، اس سے میں روک رہا ہوں، سنت کے خلاف ہے۔ آپ دیکھیں کعبۃ اللہ کو چاروں طرف چھوا کرتے تھے معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نہیں، اللہ کے رسول تو صرف اس دو طرف روکا چھوا کرتے تھے، جو الیمانیین جسے کہا جاتا ہے، وہیں پر نہیں، جہاں جو ہجر ہے وہاں نہیں کردا کرتے، وہاں نہیں چھوا کرتے تھے، انہوں نے کہا کہ وہ دیوار چاروں طرف سے بھی چھو سکتے ہیں، کون سا حصہ ہے کعبۃ اللہ کا جسے چھوڑا جائے؟ تو عبداللہ بن عباس نے کیا کہا رضی اللہ عنہما، کہا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، بات اس کی نہیں کہ آپ کہاں چھوتے ہیں، بات یہ کہ وہ آپ نبی کی تابعداری میں چھونا چاہیے، یہ بات ہے۔ تو علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ایسا ہرگز بھی موقف اختیار نہیں کر سکتے، اس لیے کہ آپ عظیم عالم دین ہیں، یہ روایت سندن بھی ضعیف ہے، متن کے اعتبار سے بھی ضعیف ہے، تو بات اس کی نہیں ہے کہ اگر کوئی شخص خلاف شریعت عمل کر رہا ہے یا غلط طریقے سے کر رہا ہے تو اسے روکنا چاہیے، بھلے ہی وہ نماز کیوں نہ ہو، تو وہ اس وعید میں داخل نہیں ہوں گے، بس ضمناً میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھ دی ہے۔ بہرحال اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ارائیت الذی ینہا عبداً اذا صلا، اس آیت کریمہ کی تفسیر جو ہے مکمل ہوئی ہے، اور بقیہ جو آیتیں ہیں انشاءاللہ آنے والے درس میں وہ تفسیر آپ کے سامنے پیش کی جائے گی، اور آپ دیکھیں گے کہ کتنی عظیم باتیں آنے والی آیتوں میں بھی بیان کی گئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں کتاب و سنت کو سمجھ کر کے پڑھنے اور حتی المقدور اللہ کی توفیق سے عمل کی اللہ ہمیں سعادت نصیب فرمائیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی اس بیٹھک کو، اس مجلس کو، ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین اور ہمارے کل معاونین، ہمارے اہل خانہ سبوں کی نجات کا اللہ ذریعہ بنا دے، ہمارے حسنات میں شمار فرمائیں۔ آمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔